सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और घंटी के बटन को दबाएं ताकि इस चैनल पर जैसे ही वीडियो अपलोड हो तो आप तक फौरन नोटिफिकेशन आ जाए और आप हमारी वीडियो को इजीली वॉच कर सकें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। न्यू इस्लामिक टीचर चैनल पर आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज की इस वीडियो में इंशाल्लाह हम कुरान मजीद की सूरत अबस पढ़ेंगे। इस सूरत की 42 आयात और एक रुकू है। आपने मेरे पीछे इस सूरत को रिवाइज करना है। उम्मीद है कि इस वीडियो के बाद आपको ये सूरत अच्छे से आ जाएगी। स्टार्ट करते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عبس سين के ऊपर जबर है, लंबा नहीं करेंगे। عبس وتولى لام के ऊपर खड़ी जबर भी है और मद भी है। अगर हम वक्फ करेंगे तो सिर्फ खड़ी जबर पढ़ेंगे और अगर हम अगली आयत के साथ मिलाएंगे तो ऊपर मद है वो भी अदा की जाएगी। वतवल्ला अबस वतवल्ला अबस वतवल्ला अन जाअहुल नून पर गुन्ना होगा, जा लंबा होगा मत की वजह से, बाकी किसी भी वर्ड को लंबा नहीं करना। अन जाअहुल अअमा मा के ऊपर खड़ी जबर है, लंबा करेंगे। अअमा अन जाअहुल अअमा अन जाअहुल अअमा वमा युदरीक मा लंबा होगा, दाल पर कलकला होगा, रो बारीक पड़ी जाएगी जेर की वजह से, रो के बाद या है, थोड़ा सा लंबा करेंगे और का को लंबा नहीं करना। वमा युदरीक लअल्लहु यज़्ज़क्का हू लंबा होगा उल्टा पेश की वजह से। यहां पर भी काफ के ऊपर खड़ी जबर भी है और मद भी है। अगर हम अगली आयत के साथ मिलाएंगे तो मद अदा करेंगे और अगर वक्फ करेंगे तो सिर्फ खड़ी जबर पढ़ेंगे। लअल्लहु यज़्ज़क्का वमा युदरीक लअल्लहु यज़्ज़क्का वमा युदरीक लअल्लहु यज़्ज़क्का أو يذكر किसी भी वर्ड को वाव के अलावा लंबा नहीं करना। أو बाकी किसी को भी लंबा नहीं करना और रॉ को मोटा करना है। أو يذكر فتنفعه الذكرى فتن नून पर गुन्ना होगा और यहां पर रॉ के ऊपर खड़ी जबर है, रो को लंबा करेंगे, बाकी किसी भी वर्ड को लंबा नहीं करना। फतन फ़अहु ज़िक्रो औ यज़्ज़करु फतन फ़अहु ज़िक्रो औ यज़्ज़करु फतन फ़अहु ज़िक्रो अम्मा मनिस मीम पर गुन्ना होगा और मीम के बाद अलिफ लमा करेंगे। अम्मा मनिस तग़ना गैन मोटा होगा, नून के ऊपर खड़ी जबर है, लमा करेंगे। तग़ना अम्मा मनिस तग़ना अम्मा मन इस्तग़ना फअन्त लहू यहां पर नून पर गुन्ना होगा और हा पर उल्टा पेश है, लंबा करेंगे, बाकी किसी भी वर्ड को लंबा नहीं करना। फअन्त लहू
تصد، صاد موٹا ہوگا، دال پر کھڑی زبر ہے، لمبا کریں گے. تصد فأنت له تصد، فأنت له تصد، وما عليك. یہاں پر کا کو لمبا نہیں کرنا. وما عليك ألا يزكى. ألا لمبا ہوگا، اور یہاں پر کاف کے اوپر کھڑی زبر ہے، لمبا کریں گے. ألا يزكى وما عليك ألا يزكى وما عليك ألا يزكى وأما من. میم پر غنہ ہوگا، میم کے بعد الف ہے، لمبا کریں گے تھوڑا سا، اور من نون پر بھی غنہ ہوگا. وأما من جاءك يسعى. جیم کے بعد الف ہے اور الف پر مد ہے، لمبا کریں گے، اور عین پر کھڑی زبر ہے، عین کو بھی لمبا کریں گے، باقی کسی بھی ورڈ کو لمبا نہیں کرنا. جاءك يسعى وأما من جاءك يسعى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى. وهو لما نهي کرنا. يخشى خوا موٹا ہوگا اور شین پر کھڑی زبر ہے، لمبا کریں گے. وهو يخشى وهو يخشى فأنت عنه. کسی بھی ورڈ کو لمبا نہیں کرنا، نون پر غنہ کرنا ہے. فأنت عنه تلهى. ہا پر کھڑی زبر ہے، لمبا کریں گے. تلهى فأنت عنه تلهى فأنت عنه تلهى كلا إنها. لا لمبا کریں گے کیونکہ الف پر مد ہے، اور انها ہا بھی لمبا ہوگا اور نون پر غنہ ہوگا. كلا إنها تذكرة. تا ہا میں کنورٹ ہو جائے گا، آگے وقف ہے اس وجہ سے. تذکرہ کلا انہا تذکرہ کلا انہا تذکرہ فمن شاء. نون پر غنہ ہے، شاء مد ہے، لمبا کریں گے، آ کو لمبا نہیں کرنا. فمن شاء ذكره ذكره فمن شاء ذكره فمن شاء ذكره في صحف. في لمبا کریں گے، یا ہے اس وجہ سے، صوت کو موٹا کریں گے، اور فا کو جب میم کے ساتھ ملائیں گے تو غنہ کریں گے. فی صحف مکرمہ. یہاں پر بھی تا ہا میں کنورٹ ہو جائے گی وقف کی وجہ سے. مکرمہ فی صحف مکرمہ فی صحف مکرمہ مرفوعت. فو لمبا ہوگا، واو ہے اس وجہ سے، اور تا میم کے ساتھ جب ملے گا تو غنہ ہوگا. مرفوعت مطہرہ. تا موٹا ہوگا، را بھی موٹا ہوگا. مطہرہ مرفوعت مطہرہ مرفوعت مطہرہ
بأيدي سفره. یا کو یہاں پر بھی لما کریں گے اور یہاں پر بھی. بأيدي سفره بأيدي سفره كرام برره. را کے بعد الف لما کریں گے، باقی کسی بھی ورڈ کو لما نہیں کرنا. اور میم جب میم کے ساتھ ملے گا، یہاں پر دو میم ہیں، جب میم میم کے ساتھ ملے گا تو غنہ ہوگا. کرام بررہ کرام بررہ کرام بررہ. قتل الانسان، سین کے بعد الف لمبا کرنا ہے، باقی کسی بھی ورڈ کو لمبا نہیں کرنا، اور نون پر غنہ کرنا ہے. قتل الانسان ما اکفره. میم کے بعد الف ہے اور الف پر مد ہے، لمبا کریں گے. یہاں پر بھی باقی کسی بھی ورڈ کو لمبا نہیں کرنا. ما اکفره قتل الانسان ما اکفره قتل الانسان ما اکفره من ای شیء. من پر غنہ نہیں ہوگا کیونکہ آگے حروف حلقی حمزہ آ رہا ہے. ای یہ کو لمبا نہیں کرنا. شیء شیء یا ہے، تھوڑا سا لمبا کریں گے. اور ان پر بھی غنہ نہیں ہوگا کیونکہ آگے حروف حلقی خوا آ رہا ہے. من ای شیء خلقه خلقه من ای شیء خلقه من ای شیء خلقه من نطفه. نون پر غنہ کریں گے اور قاف پر قلقلہ کریں گے. من نطفه خلقه فقدره. ہو کو لمبا کریں گے الٹا پیش کی وجہ سے. خلقه فقدره من نطفه خلقه فقدره من نطفه خلقه فقدره ثم السبيل. ثم مين پر غنہ ہوگا. ما السبيل با کے بعد یا ہے، لما کریں گے اور لا کو لما نہیں کرنا. ثم السبيل يسره. را موٹا ہوگا. ثم السبيل يسره يسره ثم السبيل يسره ثم أماته. ثم ميم پر غنہ ہوگا. أماته ميم کے بعد الف لما کریں گے اور ہو کو بھی لما کرنا ہے. ثم أماته فأقبره فأقبره ثم أماته فأقبره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء. ثم مين پر غنہ ہوگا. اذا ذال کے بعد الف ہے، لمبا کریں گے. شاء شین کے بعد الف ہے اور الف پر مد ہے، لمبا کریں گے. آ کو لمبا نہیں کرنا. ثم اذا شاء انشره. نون پر غنہ ہوگا. انشره ثم إذا شاء أنشره ثم إذا شاء أنشره. یہاں پر نوٹ کرنا ہے کہ دو حمزہ آ رہے ہیں اور لمبا کسی بھی حمزہ کو نہیں کرنا. ثم إذا شاء أنشره
كلا لما يقضي. الف کو لمبا کرنا ہے، یہاں پر بھی الف کو لمبا کرنا ہے، میم پر غنہ کرنا ہے، قوف پر قلقلہ، اور ضاد کو موٹا کرنا ہے، دی کو لمبا نہیں کرنا. كلا لما يقضي ما أمره. ميم کے بعد الف ہے اور الف پر مد ہے، لمبا کریں گے. ما أمره. كلا لما يقضي ما أمره. كلا لما يقضي ما أمره. فلينظر الإنسان. نون پر غنہ ہوگا، یہاں پر بھی انسان نون پر غنہ ہوگا، سین کے بعد الف ہے، لمبا کریں گے اور نو کو لمبا نہیں کرنا. فلينظر الإنسان إلى طعامه. الى لام کے اوپر کھڑی زبر ہے، لمبا کریں گے. طعامی الف آ رہا ہے، تھوڑا سا لمبا کریں گے، اور اگر یہاں پر وقف کریں گے تب صرف کھڑی زیر پڑیں گے، اور اگر وقف نہیں کرنا تو مد بھی پڑی جائے گی. طعامی. ایک چیز اور بتاؤں کہ اگر وقف کریں گے تو کھڑی زیر بھی ختم ہو جائے گی، صرف ہا پڑی جائے گی. طعامی. فلينظر الإنسان إلى طعامه. فلينظر الإنسان إلى طعامه. أنا نون پر غنہ ہوگا، نون کے بعد الف ہے، لمبا کریں گے. صبب دوسرے با پر قلقلہ ہوگا. أنا صببنا الماء صبا. ميم کے بعد الف لما کریں گے، آ کو لما نہیں کرنا، اور صبا با کے بعد الف آ رہا ہے، لما کریں گے. با پر دو زبر ہے، وقف کی وجہ سے صرف ایک زبر پڑا جائے گا. ما صبا. أنا صببنا الماء صبا. أنا صببنا الماء صبا. ثم شققنا ال ثم مين برغنا هوغا شققنا ال ثم شققنا الأرض شقا. یہاں پر جب وقف کریں گے صرف ایک زبر پڑھیں گے اور الف آ رہا ہے، تھوڑا سا لمبا کریں گے. ارض شقا. ثم شققنا الارض شقا. ثم شققنا الارض شقا. فانبتنا فيها. نون کے اوپر میم ہے، حمزہ جب میم کے ساتھ ملے گا تو غنہ ہوگا، اور فیہا الف آ رہا ہے، لمبا کریں گے. یہاں پر بھی الف ہے، لمبا کریں گے. فَأَنبَتْنَا فِيهَا حَبَّا حَبَّا. فَأَنبَتْنَا فِيهَا حَبَّا. فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا. وعنبا وقضبا. وعنبا وقضبا. وعنبا وقضبا. وزيتونا ونخلا. زا کے بعد یا ہے، لمبا کریں گے. ونخلا لام کے بعد الف ہے، لمبا کریں گے، اور لام پر دو زبر ہے، وقف کی وجہ سے صرف ایک زبر پڑی جائے گی، اور لام جب الف کے ساتھ ملے گا لمبا کرنا ضروری ہے. ونخلا وزيتونا
ونخلا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا. دال کے بعد الف ہے اور الف پر مد ہے، لمبا کریں گے. غلبا یہاں پر بھی الف ہے، لمبا کریں گے، باقی کسی بھی ورڈ کو لمبا نہیں کرنا. وحدائق غلبا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا وفاكهة وأبا وفاكهة وأبا متاعا لكم متاعا لكم ولأنعامكم ولأنعامكم. جن ورڈ کو میں لمبا کر رہا ہوں، آپ نے بھی صرف ان ورڈز کو لمبا کرنا ہے. متاعا لكم ولأنعامكم متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الص فإذا. ذال کے بعد الف لمبا کریں گے، جاء مد ہے، لمبا کریں گے، باقی کسی بھی ورڈ کو لمبا نہیں کرنا. فإذا جاءت الصاخة صاد کے بعد الف ہے، مد کریں گے اور صاد کو موٹا بھی کرنا ہے. صاخة فإذا جاءت الصاخة فإذا جاءت الصاخة يوم يفر ال يوم يفر المرء من أخيه. نون پر غنہ نہیں کرنا ہے کیونکہ آگے حروف حلقی حمزہ ہے. مرء من أخيه آخر میں ہا کی آواز بھی نکلنی ہے. يوم يفر المرء من أخيه يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وأمه ہی کو لمبا کرنا ہے. وأبيه یہاں پر آخر میں ہا کی آواز نکلنی ہے. وأمه وأبيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه وصاحبته وبنيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم. لام میم کے ساتھ ملے گا اور حمزہ بھی میم کے ساتھ ملے گا اور یہاں پر غنہ ہوگا. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغني. اب یہاں پر اگر الف آتا تو لمبا ہوتا، لیکن یہاں پر حمزہ آ رہا ہے، اسی لیے ش پڑھنا ہے، شا نہیں پڑھنا. يومئذ شأن يغني لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغني لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغني وجوه يومئذ مسفرة. آخر میں ہا کی آواز نکلنی ہے. وجوه يومئذ مسفرة وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة. ضاد موٹا ہوگا، ضاد کے بعد الف لمبا کریں گے.
ضاحكة مستبشرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ ذن پر غنہ نہیں کرنا کیونکہ آگے حروف حلقی عین آ رہا ہے ووجوه يومئذ عليها غبرة عليها غبرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها ألف كل ما كرنجة ترهقها قترة ترهقها قترة ترهقها قترة أولئك هم أولئك هم الكفرة الفجرة كفرة الفجرة أولئك هم الكفرة الفجرة أولئك هم الكفرة الفجرة آج کے اس ویڈیو میں اتنا ہی کوئی غلطی کوتاہی ہوئی ہو تو اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں اپنا خیال رکھیے گا ٹیک کیئر اللہ حافظ